إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. اس دنیا میں، انسانی معاشرے میں، یوں تو بہت سے طبقات پائے جاتے ہیں، اور ہر طبقہ اپنے آپ کو دوسرے طبقے سے بہتر اور برتر سمجھتا ہے، اور ہر طبقہ اپنی اپنی برتری ثابت کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے، اور یوں معاشرے میں طبقاتی کشمکش پیدا ہوتی ہے. طبقاتی برتری ثابت کرنا اگر تو کارکردگی کی بنیاد پر ہو، یعنی کسی خوبی، کسی خصوصیت اور کسی امتیازی صلاحیت کی بنیاد پر ہو، تو چند مذائقہ نہیں بلکہ ایک خوش آئند بات ہوگی کہ لوگوں میں پنہاں صلاحیتیں ظاہر ہوں گی اور خوبیاں نکھر کر سامنے آئیں گی، کہ جس سے پورا معاشرہ مستفید ہوگا. مگر مشاہدہ یہ ہے کہ طبقاتی برتری کے اظہار کی بنیاد کوئی خصوصیت اور کوئی امتیازی وصف نہیں ہے، بلکہ اس کی بنیاد عصبیت پر ہوتی ہے، اور اس عصبیت کی بہت سی شکلیں اور صورتیں ہیں. کہیں لسانی عصبیت کار فرما ہوتی ہے، کہیں قومی، کہیں علاقائی، کہیں مذہبی، اور کہیں کوئی اور عصبیت ہوتی ہے. اور برتری کی یہ بنیادیں معاشرے کے لیے یقیناً زہر قاتل ہوتی ہیں، اور اس کی تباہی و بربادی کا سبب بنتی ہیں، اور آپس میں عداوت، دشمنی، حسد، بغض وغیرہ کا سبب بنتی ہیں. طبقاتی کشمکش کس طرح معاشرے کو تباہ و برباد کرتی ہے، اور اس کی روک تھام کس طرح کی جا سکتی ہے، یہ تو ایک الگ موضوع ہے. مگر آج کی گفتگو میں ہم جس موضوع پر بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہے کہ شریعت کی روشنی میں انسانی معاشرے کے کتنے طبقات ہیں. اسلام کی روشنی میں آخرت کے لحاظ سے انسانی معاشرہ چار طبقات پر مشتمل ہے. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، انما الدنیا لأربعة نفر، کہ یہ دنیا چار قسم کے لوگوں کے لیے ہے، یعنی اس دنیا میں چار قسم کے لوگ رہتے ہیں. فرجل آتاه الله علما ومالا، ایک وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے علم سے نوازا ہے اور مال بھی عطا کیا ہے.
فهو يتقي الله فيه يصل به رحمة ويعرف لله فيه حقه. وہ اس علم اور اس مال کے ساتھ ایسا معاملہ کرتا ہے کہ اللہ تقوی کی راہ اختیار کرتا ہے، اللہ سے ڈرتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے، اور اس مال میں اللہ کے حق کا لحاظ کرتا ہے کہ جس کسی کا کوئی حق بنتا ہے وہ بھی دیتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فہذا بافضل المنازل، ایسا شخص سب سے بلند ترین مرتبے والا ہے. ورجل آتاہ اللہ علما ولم یؤتہ مالا، ایک دوسرا شخص بھی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے علم تو عطا کیا ہے مگر اسے مال نہیں دیا. فہو یقول لو انی کفلان لعملت بعملی، تو وہ شخص کہتا ہے کہ اگر میرے پاس بھی فلاں شخص کی طرح مال ہوتا تو میں بھی اس جیسے کام کرتا، جی یعنی جس طرح وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، جس طرح اس کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہے، میں بھی وہی کام کرتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فہوا و نیتو، کہ بس وہ اور اس کی نیت، یعنی جیسی اس کی نیت ہوگی ویسا اس کو اجر ملے گا. اور اس کے بعد وضاحت فرمائی فہما فی الاجر سوا، وہ دونوں اجر و ثواب میں برابر ہیں. اور تیسرا شخص ورجل آتاہ اللہ مالا ولم یؤتہ علما، ایک وہ شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے مال تو عطا کیا ہے مگر علم نہیں دیا. فہو یخبط فی مالہ، وہ اپنے مال اپنا مال بے باکی اور بے پرواہی سے خرچ کرتا ہے، جائز اور ناجائز، صحیح اور غلط، اور حرام اور حرام کی تمیز نہیں کرتا اور اس کی پرواہ نہیں کرتا. لا یراعی للہ فی حقہ ولا یصل بہ رحمہ، وہ اس مال میں اللہ کا کوئی حق نہیں جانتا اور نہ اس مال کے ذریعے صلہ رحمی کرتا ہے، یعنی غریب رشتہ داروں کو مال دیتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فہذا باخبث المنازل، ایسا شخص بدترین مرتبے والا ہے. ورجل لم یؤتہ اللہ مالا ولا علما، اور چوتھا وہ شخص ہے جسے اللہ نے نہ مال دیا ہے نہ علم دیا ہے. فہو یقول لو ان لی کفلان لعملت بعملہ، تو وہ کہتا ہے کہ اگر میرے پاس بھی اس جیسے شخص جیسے مال ہوتا تو میں بھی اس جیسے کام کرتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فہو و نیتو، کہ وہ اور اس کی نیت، یعنی جیسی اس کی نیت ہوگی ویسا اس کو بدلہ ملے گا. اور پھر فرمایا فہما فی الوزر سوا، وہ دونوں گناہ میں برابر ہیں. اس حدیث میں لوگوں کی چار قسمیں، چار طبقات بیان کیے گئے ہیں، انہیں لوگوں کو چار طبقات میں تقسیم کیا گیا ہے. کوئی بھی شخص ان چار طبقات میں سے باہر نہیں ہے، ہر ایک شخص ان چار میں سے کسی نہ کسی ایک طبقے میں ضرور شامل ہے. اور یہ چار طبقے بھی اصل میں دو طبقے ہی رہ جاتے ہیں جو کہ بنیادی اور اساسی ہیں. ایک وہ پہلے نمبر والا کہ جسے اللہ نے مال دیا ہے اور علم دیا ہے، اور دوسرا وہ کہ جسے مال دیا ہے مگر علم نہیں دیا، اور باقی جو دو ہیں وہ ان دونوں کے تابع ہیں. ان چار طبقات میں سے سب سے بلند ترین طبقہ کون سا ہے؟ رجل آتاہ اللہ مالا علما، وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے مال بھی دیا ہے اور علم دیا ہے، اور اس کے رفع درجات کی، بلند مرتبے کی وجہ کیا ہے؟ وہ ہے علم. اسی طرح سب سے بدترین درجے اور طبقے والا کون شخص ہے؟ رجل آتاہ اللہ مالا ولم یؤتہ علما، سب سے بدترین مرتبے والا وہ شخص ہے جسے اللہ نے مال دیا ہے مگر علم نہیں دیا.
اور یہ طبقہ سب سے برا طبقہ کیوں ہے؟ علم نہ ہونے کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے۔ مال تو اس کے پاس ہے، تو گویا کہ مال کا ہونا یا نہ ہونا اصل مسئلہ نہیں ہے، اور یہ مال آدمی کی عزت اور اس کے مقام و مرتبے میں نہ اضافہ کرتا ہے نہ کمی کرتا ہے، بلکہ اصل مسئلہ علم کا ہونا یا نہ ہونا ہے، کہ علم کی وجہ سے انسان کو بلند مرتبہ حاصل ہوتا ہے اور جہالت کی وجہ سے سب سے بدترین درجہ اس کو ملتا ہے۔ یہاں علم سے مراد دنیا کا علم نہیں، یقیناً شریعت کا اور دین کا علم ہے، کہ جس کے ذریعے حلال اور حرام کی تمیز ہوتی ہے۔ تو اس حدیث میں گویا علم کو سراہا گیا ہے، مال کو نہیں۔ مال اور دولت مند شخص صرف اور صرف اس صورت میں قابل حمد و مدح و ستائش ہوتا ہے جب اس کے ساتھ علم کا اضافہ ہو۔ اکیلا مال کبھی بھی ہرگز بھی قابل تعریف نہیں ہوا، نہ اس کی قرآن و حدیث میں کبھی مدح اور ستائش ہوئی ہے۔ مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی مالدار کا عالم ہونا بھی ضروری ہے۔ ہاں، اگر دولت مند شخص عالم بھی ہو تو بہت اچھا ہے، لیکن اگر خود عالم نہ ہو تو علماء کرام کے ساتھ اس کا تعلق، اس کی وابستگی ضرور ہونی چاہیے، اس کا رابطہ ضرور ہونا چاہیے، تاکہ مال کے صحیح استعمال کا اسے علم حاصل ہو سکے۔ کیونکہ علم کے بغیر مال کا صحیح استعمال ممکن ہی نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص اس خوشنائی میں مبتلا ہو کہ مال کے درست استعمال کا اس کے پاس بہت علم ہے تو یہ اور بات ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ علم اور معلومات میں بہت فرق ہے۔ علم کسی مخصوص موضوع پر بحث و تحقیق کے بعد حاصل ہونے والی معلومات ہوتی ہیں، جو باہم مربوط بھی ہوں، مرتب بھی ہوں، اور جن کے ذریعے کسی نتیجے پر پہنچا جا سکتا ہو، جبکہ جو معلومات ہیں وہ محض سطحی ہوتی ہیں، سرسری ہوتی ہیں، غیر مربوط ہوتی ہیں، غیر مرتب ہوتی ہیں، سنی سنائی باتیں ہوتی ہیں، یا کبھی اپنے مشاہدے اور اپنے تجربات کے نتیجے میں وہ معلومات ہوتی ہیں۔ اس لیے ٹھوس اور باقاعدہ علم کے بعد کسی چیز پر کوئی حکم لگانا ہی اصل علم ہے۔ یہ بات اچھی طرح جان لینی چاہیے کہ مال کو قرآن و حدیث میں کبھی بھی نہیں سراہا گیا، تنہا مال کو۔ اسی طرح مال اور مالدار اسی صورت میں قابل ستائش ہیں جب وہ علم کی روشنی میں خرچ ہو یا آدمی اس کو خرچ کرے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا حسد الا فتنتین، کہ حسد صرف اور صرف دو چیزوں میں جائز ہے۔ یہاں حسد سے مراد رشک ہے، ورنہ حسد تو کسی صورت میں بھی جائز نہیں ہے۔ اور حسد اور رشک جیسے کہ عربی میں غبطہ کہتے ہیں، اس میں فرق یہ ہے کہ حسد یہ ہوتا ہے کہ آدمی اگر کسی کے پاس کوئی نعمت دیکھے، دولت ہو یا کوئی اور نعمت، تو خواہش یہ کرے کہ وہ نعمت اس سے چھن جائے اور میرے پاس آ جائے، جبکہ رشک یہ ہے کہ کسی کوئی نعمت دیکھ کر آدمی یہ خواہش کرے کہ کاش میرے پاس بھی وہ ہوتی۔ مگر یہ رشک بھی صرف دو چیزوں میں جائز ہے۔ رجل آتاہ اللہ الحکمہ، ایک وہ شخص جسے اللہ تعالیٰ نے حکمت و دانائی سے نوازا ہو۔ یہاں حکمت کی جگہ ایک حدیث میں قرآن کا لفظ ہے، ایک حدیث میں علم ہے، یعنی اس شخص پر رشک ہو سکتا ہے کہ جس کے پاس علم ہو، جسے پاس قرآن کا علم ہو۔ علم والے کے ساتھ تو رشک کیا جا سکتا ہے، مگر ایسے علم والے کے ساتھ جو اس علم کے، قرآن و حدیث کے علم کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے اور اس کے مطابق فیصلے کرے۔
اور دوسرا شخص ورجل آتاه اللہ مالا فسلطہ علی ہلکتہ فی الحق، اور دوسرا وہ شخص کہ جسے اللہ تعالیٰ نے مال عطا کیا ہو اور اس نے اپنا مال حق کی راہ میں خرچ کرنے کی ٹھان لی ہو اور حق کی راہ میں خرچ کرتا ہو. اور ایک حدیث میں ہے کہ اس شخص پر رشک کیا جا سکتا ہے جسے اللہ نے مال عطا کیا ہو اور دن رات اس کو صدقہ کرے اللہ کی راہ میں. تو حق کی راہ میں مال خرچ کرنے والا یقیناً علم کے بغیر حق کی راہ میں مال نہیں خرچ کر سکتا. تو یہاں بھی جس چیز پر رشک کیا جا سکتا ہے وہ اصل میں علم ہے. علم کے بغیر جب آدمی اپنے لیے کوئی چیز منتخب کرتا ہے تو اس کی مثال ایسی ہے جیسا کہ حدیث میں آتا ہے. وہ حدیث اگرچہ سند کے لحاظ سے اتنی درست نہیں ہے مگر مثال کے لیے بیان کی جاتی ہے کہ مثل الذی یسمع الکریمۃ ویأخذ بشرها، ایک ایسے شخص کی مثال جو کوئی بات سنتا ہے مگر اس میں وہ سب سے جو بری چیز ہوتی ہے اسے لیتا ہے. کہ مثل رجل اتى راعی غنم، اس کی مثال ایک ایسے شخص کی ہے جو کسی بکریوں کے چرواہے کے پاس آیا. فقال یا راعی الغنم اعطنی شاۃ ناویۃ، تو چرواہے کو کہنے لگا ہے چرواہے مجھے ایک موٹی تازی بکری دے دو. فاختار له الراعی، اس رائی نے اس کے لیے ایک موٹی تازی بکری پسند کی. فقال له لا اريد الاخرى اريد الاخرى، کہنے لگا نہیں یہ نہیں دوسری دے دو. قال دونك فاختر ما شئت، اس چرواہے نے کہا ٹھیک ہے تمہارے سامنے بکریاں ہیں جو چاہو چن لو اس میں پسند کر لو. فذهب واخذ بأذن الكلب، تو وہ گیا تو ان بکریوں کے ساتھ بکریوں کی رکھوالی کے لیے جو ایک کتا تھا اس کا کان پکڑ کے لے آیا. اس نے چرواہے کی پسند کو ٹھکرا دیا جو کہ اس کی طلب اس کی خواہش کے مطابق تھی، چرواہے کے علم کے مطابق اس کے تجربے کے مطابق اس کے لیے چرواہے کی پسند ہی مناسب تھی مگر اس نے چرواہے کی پسند کو ٹھکرا دیا تو چرواہے نے اس کو اس کی اپنی پسند کے حوالے کر دیا اور جس کی وجہ سے وہ کتے کو بکری سمجھ بیٹھا. تو علم کو چھوڑ کر جب آدمی اپنی پسند اور ناپسند پر بھروسہ کرتا ہے اس پر اعتماد کرنے لگتا ہے تو اس کا نتیجہ پھر ایسا ہی نکلتا ہے. چنانچہ اسی لیے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ دعا سکھلائی ہے اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شاني كله لا اله الا انت. اے اللہ میں تیری رحمت کی امید رکھتا ہوں. فلا تكلني الى نفسي طرفة عين، مجھے آنکھ کے جھپکنے کے برابر بھی مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا. واصلح لي شاني كله لا اله الا انت، اور میرے کام خود ہی سنوار دینا سارے کے سارے کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ دنیا کے ان چار قسم کے لوگوں میں سے جنہیں اللہ تعالیٰ کے ہاں مقام و مرتبہ حاصل ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے مقام و مرتبے سے نوازا ہے، وہ ہیں جن کے پاس دین کا علم ہے. دوسرے دو کہ جنہیں بدترین درجے والا قرار دیا ہے وہ ہیں جو جاہل ہیں، دین سے بے تعلق ہیں اور دنیا کی بھول بھلائیوں میں بھٹکے ہوئے ہیں. دولت کمانا اور دولت خرچ کرنا اگر شریعت کے بتائے ہوئے اصولوں کی روشنی میں نہ ہو تو انسان دنیا میں بھی اللہ کا ناپسندیدہ ہے اور آخرت میں بھی. اور جیسا کہ پہلے عرض کیا تھا کہ مالدار ہونے کے لیے عالم ہونا شرط نہیں مگر علماء سے رہنمائی حاصل کرنا ضروری ہے. اپنے علم پر بھروسہ نہ کریں. بس اوقات آدمی کو کچھ جو تھوڑا بہت علم حاصل ہوتا ہے، ٹوٹی پھوٹی معلومات حاصل ہوتی ہیں، وہ ان کی روشنی میں خود ہی فیصلہ کر لیتا ہے کہ فلاں بات صحیح ہے اور فلاں غلط ہے.
حالانکہ ان معاملات میں تو ایسی باریکیاں ہوتی ہیں کہ علماء کرام کو بھی بہت بحث و تحقیق سے گزرنا پڑتا ہے. تو اگر واقعی ان چیزوں سے بچنا چاہتا ہے تو علماء کرام سے رابطہ ضروری ہے تاکہ وہ دین قرآن و حدیث کی روشنی میں صحیح مسئلہ بتا سکیں, ورنہ دنیا انسان کو اپنی طرف کھینچتی ہے. اس میں بڑی کشش ہے. قارون کا نام تو آپ نے سنا ہوگا, موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا ایک عام آدمی تھا, مگر جب اس کو دولت ملی تو اس کی دولت نے اس کا دماغ خراب کر دیا. اس کی دولت کے جو ذخائر تھے وہ کتنے زیادہ ہوں گے اس کا ایک اندازہ قرآن پاک میں یوں بیان فرمایا ہے کہ اس کے خزانوں کی کنجیاں طاقتور آدمیوں کی ایک جماعت بڑی مشکل سے اٹھا سکتی تھی. اب اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کے خزانے دولت کے کتنے ہوں گے. اس کا تو تفصیل سے قرآن پاک میں سورہ قصص میں بیان ہوا ہے, مگر اللہ فرماتے ہیں فخرج علی قومہ فی زینہ, ایک روز وہ اپنی قوم کے سامنے بڑے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ نکلا. قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم, جو دنیا کے طلبگار لوگ تھے وہ قارون کی اس ٹھاٹ باٹ کو دیکھ کر کہنے لگے اے کاش ہمیں بھی یہ سب کچھ عطا ہوتا جو قارون کو دیا گیا ہے, یہ تو بڑا ہی خوش نصیب ہے, بڑا ہی نصیب والا ہے. اس کو ان لوگوں کو کس نے سمجھایا؟ وقال الذین اوتوا العلم, جو لوگ علم رکھتے تھے وہ کہنے لگے ویلکم ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا, بڑا افسوس ہے تمہاری اس حالت پر, اللہ کا ثواب اس کے لیے بہتر ہے جو ایمان لایا اور عمل صالح کیا. ولا یلقاها الا الصابرون, مگر یہ دولت جو ہے یہ صرف صبر کرنے والوں کو ملتی ہے. کہ دنیا کی کشش سے بچ جائے, اس پر صبر کرے اپنی اس دنیا کے لحاظ سے محرومی پر, یہ صبر جو ہے کسی خوش قسمت انسان کو اور صبر کرنے والوں کو ہی ملتا ہے. تو علماء کرام ہی قرآن و حدیث کی روشنی میں صحیح رہنمائی کر سکتے ہیں. اس لیے عالمی اگر خود عالم نہ ہو تو علماء کرام کے ساتھ رابطہ رکھے, ان کے ساتھ تعلق رکھے. علماء کرام کے ساتھ تعلق رکھنا یہ حقیقت میں انسان کی ضرورت بھی ہے اور ایک بہت بڑا شرف اور بہت بڑا احساس بھی ہے. یوں تو قرآن و حدیث میں علم کی فضیلت اور علماء کرام کی فضیلت کے بہت زیادہ ذخیرہ ہے, مگر امام بخاری رحمہ اللہ کا واقعہ ذکر کرتا ہوں. امام بخاری رحمہ اللہ اتنے بڑے امام تھے کہ متفقہ طور پر انہیں امیر المومنین فی الحدیث مانا گیا ہے. ان کے والد اسماعیل رحمہ اللہ, ان کے بارے میں لوگ زیادہ نہیں جانتے, ان کے والد اسماعیل رحمہ اللہ جب فوت ہونے لگے, مالدار آدمی تھے, جب فوت ہونے لگے تو بیٹے کو بلایا اور کہا کہ یہ 10 لاکھ درہم ہے, مگر ایک بات بتلا دوں کہ ان میں ایک درہم بھی مشکوک نہیں ہے, حرام نہیں کہا, مشکوک. امام بخاری اپنے والد کا جب ذکر کرنے لگے, ان کی تاریخ لکھنے لگے تو بہت لمبی چوڑی تاریخ نہیں لکھی. اور آدمی جب اپنے خاندان کی, اپنے والدین کی تعریف لکھنا چاہتا ہے تو تعریف کے پل باندھ دیتا ہے, مگر انہوں نے نہایت ہی ایک مختصر سا جملہ لکھا. اس سے اندازہ کیجئے کہ ان کے نزدیک سب سے بڑا شرف اور اعزاز کی بات کیا تھی. فرماتے ہیں کہ سمع ابی من مالک بن انس, میرے والد نے امام مالک بن انس سے بھی سنا ہے, یعنی حدیثیں ان سے سنی ہیں. ورا حماد بن سلمہ, اور ایک اس دور کے ایک بہت بڑے محدث عالم حماد بن سلمہ ہیں, فرماتے ہیں کہ انہوں نے حماد بن سلمہ کو دیکھا ہے. وصحفہ ابن المبارک, اور میرے والد نے ابن مبارک, امام ابن مبارک سے مصافحہ بھی کیا ہے. حالانکہ وہ بہت بڑی دولت چھوڑی جائے اور ان کے بھی یقین کارنامے تھے, مگر جو بیان کر رہے ہیں اصل اعزاز کی بات کیا ہے, شرف کی بات کیا ہے, یہ بتلائی. علم جو بھی شخص حاصل کرے یہ کسی شخص کی میراث نہیں ہے, یہ انبیاء علیہ السلام کو میراث ہے, جو چاہے جتنا چاہے حاصل کر لے.
اور جو حاصل کرے گا اس کا قرآن و حدیث میں اتنا زیادہ مقام ہے، اتنا بڑا مقام ہے، اتنے درجات ہیں، اتنی فضیلت بیان ہوئی ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس ایک حدیث سے اندازہ کیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماوات والارضین، یہ خود اللہ تعالیٰ، اس کے فرشتے اور زمینوں والے سارے مخلوقات اور آسمان کی ساری مخلوقات اس کے لیے استغفار کرتی ہیں۔ اور فرمایا حتی النملۃ فی جوہرہا، حتیٰ کہ ایک چیونٹی اپنی بل کے اندر، وحتی الحوت، حتیٰ کہ دریا کی مچھلی، لیصلون علی معلم الناس الخیر، وہ لوگوں کو خیر کی تعلیم دینے والے کے لیے دعا کرتے ہیں، اس کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ تو علم، عالم ہونا ضروری نہیں اور نہ ہی ہر شخص عالم بن سکتا ہے، علم کی تڑپ ہونی چاہیے، اس کی قدر ہونی چاہیے، اور اس کے لیے اپنی حد تک جتنا علم حاصل کر سکتے ہیں، قرآن و حدیث کو پڑھ کر، ہر زبان میں ترجمے کیے گئے ہیں، اگر پھر بھی معلوم نہ ہو تو علماء کرام سے رابطہ رکھیں، علم کی قدر جانیں، اور علم ہی کے ساتھ انسان کی عزت ہے، اسی کے ساتھ اس کا مقام ہے۔ یہ دنیا کے ساتھ نہ کبھی عزت بنی ہے نہ بننی ہے۔ آج اگر دیکھیں ہر دور کے علماء کرام کے دور میں جو بڑے بڑے مالدار لوگ تھے وہ کہاں ہیں، ان کا کوئی ذکر کرتا ہے؟ کسی کا کوئی ذکر نہیں ہوتا، مگر ہر دور کے علماء کرام کا ذکر ہوتا ہے۔ تو دنیا میں بھی ان کا مقام ہے، آخرت میں بھی ان کا مقام ہے۔ تو دنیا اگر کمانا ہے یا اس کو خرچ کرنا ہے تو علم کی روشنی میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔